السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا ما بعد. یہ ایک بھائی کا سوال ہے کہ کسی کو مشرک کہنا یا کسی کو منافق کہنا کیسا ہے. تو اس حوالے سے میرے پیارے بھائی ہمیں دو باتیں ذہن میں رکھنی چاہیے. پہلی بات کہ اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ جو شرک کرتا ہے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے اس کے لیے جو فیصلہ سنایا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک, یعنی اس آیت یہ بات اس بات کی دلیل ہے یہ آیت کے مشرک کی اللہ تعالیٰ بخشش نہیں کریں گے اگر وہ بغیر توبہ کے فوت ہو گیا. اور دوسری قرآن مجید کے اگر آیت دیکھیں انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اس پر اللہ رب العزت جنت کو حرام کر دیتے ہیں. منافق اگر ایک بندہ منافق ہے زبان سے صرف اسلام کا اظہار کرتا ہے لیکن اپنے دل میں کفر کو چھپائے ہوئے ہے وہ منافق ہے, اور اس کے بارے میں قرآن کا فیصلہ موجود ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, کہ جہنم کے نچلے ترین گڑھے میں یہ منافق ہوں گے. لیکن یہاں دوسری بات اور ہمارا یہ بھی عقیدہ ہونا چاہیے کہ جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اس کی اطاعت میں زندگی گزارے گا اللہ رب العزت اس کو جنت عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. اور اسی طرح جو شخص وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ, یہ بھی قرآن کا فیصلہ ہے اللہ کا فیصلہ ہے کہ جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اس کے لیے جہنم کی آگ ہے. یہاں دوسری بات یہ ہے کہ کسی کو مشرک کہنا متعین کر کے کہ فلاں شخص مشرک ہے, فلاں شخص منافق ہے, فلاں شخص جنتی ہے, فلاں شخص جہنمی ہے, کیا یہ کہنا ٹھیک ہے کہ غلط ہے؟ اور ہمارا سوال بھی یعنی یہی ہے. پہلی بات تو ہم نے بتا دیا کہ ہمارا ایمان ہے قرآن مجید میں اللہ رب العزت کے یہ فیصلے موجود ہیں. اب چونکہ ہمارے لیے کیا ہے کہ ہم کسی کو متعین کر کے مشرک کہہ سکتے ہیں کہ نہیں. اگر ہم کسی شخص کو متعین کرتے ہیں کہ یہ مشرک ہے اور مشرک کے بارے میں آپ نے قرآن کا فیصلہ سنا ہے نہ تو اس کی بخشش ہے اور نہ اس کے لیے جنت ہے. منافق اگر ہم کسی کو کہتے ہیں کہ یہ شخص منافق ہے, ہم نے متعین کیا ہے اس کا نام لے کر متعین کر کے ہم نے منافق کیا, تو منافق کے بارے میں فیصلہ ہے وہ جہنم کے نچلے گڑھے میں ہوگا, بخشش اس کی بھی نہیں ہے. اور اگر ہم کسی کو کہتے ہیں یہ جنتی ہے یہ جہنمی ہے, ہمارے پاس اس کا کوئی اختیار نہیں, نہ ہم کسی کو مشرک متعین کر کے کہہ سکتے ہیں اور نہ ہم کسی کو منافق متعین کر کے کہہ سکتے ہیں کہ یہ شخص منافق ہے, اور نہ ہم کسی کو کہہ سکتے ہیں یہ جنتی ہے, اور نہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ جہنمی ہے. ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہم دعا کر سکتے ہیں, اور اگر کوئی شرک کرتا ہے کوئی منافقت ایسی کرتا ہے تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ منافق ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں اس کے لیے کہ یہ جو کام کر رہا ہے یہ نفاق کا کام ہے, یہ جو کام کر رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہے. ہم اس پہ حکم نہیں لگا سکتے کہ یہ متعین کر کے. صحیح مسلم کے اندر ایک حدیث موجود ہے, میں اس حوالے سے بیان کرتا ہوں, میری بات سمجھ لگ جائے گی, سب وضاحت ہو جائے گی. حضرت جندب رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی کہ ایک شخص جس نے کہا قسم اٹھائی واللہ لا یغفر اللہ لفلان, اللہ کی قسم اللہ رب العزت فلاں شخص کو معاف نہیں کریں گے. وَإِنَّ اللہ تعالی قال, اور بے شک اللہ رب العزت نے فرمایا من ذا الذی یتعلی علی, کس شخص نے قسم اٹھائی ہے میرے بارے میں میرے اوپر کہ میں فلاں شخص کو معاف نہیں کروں گا. فَإِنِّي قَدْ غَفَرْتُ لِفُلَانٍ, بے شک میں نے فلاں کو معاف کر دیا ہے. وَأَحْبَطْتُ عَمَلَكَ,
اور جس شخص نے کہا تھا فرمایا میں نے تیرے عمل برباد کر دیا، او کما قال، یا جیسے اللہ رب العزت نے فرمایا۔ اب یہ حدیث بھی اس بات کی دلیل ہے۔ اب اگلی حدیث سنن ابی داود کے اندر موجود ہے کہ یہ دو شخص کون تھے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سنن ابی داود کی جو حدیث ہے اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، بنی اسرائیل کے دو آدمی تھے، دونوں میں آپس میں اخوت و بھائی چارہ تھا، پیار محبت تھی، اللہ کے لیے محبت کرتے تھے، ایک عبادت کرنے والا اور دوسرا گناہ گار تھا، گناہ کرتا تھا۔ جو عبادت کرنے والا تھا وہ اسے اپنے ساتھی کو کہتا، اکثر گناہوں سے باز آ جا، گناہوں سے رک جا، اللہ کی نافرمانی نہ کر، اور وہ آگے سے کہتا خلینی و ربی، چھوڑ دو مجھے میرے حال پر اور میرے رب کو۔ تو یہ چیزیں تھیں۔ اب یہ باتیں چلتی رہی، جب وہ آگے اس نے یہ کہا تو اس شخص نے جو نیکی کرنے والا تھا اس نے یہ کہا، واللہ لا یغفر اللہ لک، اللہ کی قسم اللہ تجھے کبھی معاف نہیں کریں گے، یا یہ الفاظ کہے کہ اللہ تمہیں کبھی جنت میں داخل نہیں کریں گے۔ فقبض ارواحهما، اللہ رب العزت نے دونوں کے روحوں کو قبض کیا، فوت کیا، پھر اللہ رب العزت نے اپنے پاس جمع کیا اور فرمایا اس شخص کے لیے جس نے کہا کہ اللہ تجھے معاف نہیں کریں گے، فرمایا کیا تجھے علم تھا کہ میں معاف نہیں کروں گا، یا جو کچھ میرے ہاتھ میں ہے تو اس پر قادر ہے، میری بخشش تیرے ہاتھ میں ہے کہ تو بخشنے والا ہے کہ میں، میری رحمت وسیع ہے میں اسے اپنی رحمت سے بخش دوں، یعنی تو میرے اختیار کو کیسے استعمال کرنے والا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے گناہ گار کے لیے کہا کہ فادخل الجنۃ برحمتی، جا میری رحمت کے ساتھ جنت میں داخل ہو جا، اور دوسرے شخص کو کہا اذهبوا به الى النار، اس شخص کو پکڑو اور جہنم کے اندر لے جاؤ۔ متعین کر کے کسی کو نہیں کہہ سکتا بندہ کہ یہ بخشش اس کی نہیں ہوگی۔ اور یہاں میں ایک حدیث جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم جو کلمات ادا کرتے ہیں وہ کتنے سنگین ہوتے ہیں بس اوقات ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا، ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ فرمایا ان العبد لا یتکلم بالکلمہ، اللہ کا بندہ جب کوئی اپنی زبان سے کلمہ ادا کرتا ہے اللہ کی رضا کا، اللہ رب العزت اس ایک کلمے کی وجہ سے جنت میں اس کے درجات بلند فرما دیتے ہیں، اور اگر یہی بندہ اللہ کی ناراضگی کا ایک کلمہ اپنی زبان سے ادا کر دیتا ہے تو اس ایک کلمے کی وجہ سے اللہ رب العزت اس کو جہنم کے اندر جتنا زمین اور آسمان کا فاصلہ ہے اتنی گہرائی میں ڈال دیتے ہیں۔ اور ایک حدیث کے الفاظ یہ بھی ہیں کہ جتنا مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہے اتنی گہرائی میں وہ گرتا ہے۔ معزز سامعین، تو اور بھی بہت سے کلمات جو ہم لا علمی کے اندر بول جاتے ہیں، جیسے اللہ رب العزت تو ان کو معاف کریں گے ہی نہیں، یہ جملہ ہم بول جاتے ہیں، اس کی بخشش تو ہوگی نہیں، اگر یہ جنت میں داخل ہو گیا تو ہم پہلے جائیں گے، یہ وہ کلمات ہیں جو وبال جان بن سکتے ہیں، جو ہم اپنی لا علمی میں یہ اپنی زبان صدا کرتے ہیں۔ یعنی اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ جنت میں داخل ہو گیا تو ہم جنت میں داخل پہلے ہو جائیں گے، تو اس سے مراد ہم لے رہے ہیں کہ یہ جنت میں داخل نہیں ہوگا، یہ جہنمی ہے، اس کو اللہ ہدایت نہیں دیں گے، اس کی اللہ بخشش نہیں کریں گے، یہ تو ہا ہی پکا منافق، یہ تو ہا ہی پکا مشرق، یا یہ تو جنتی ہے، یہ تو ہا ہی پکا جہنمی۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو اللہ کی ناراضگی کے ہیں، جن کا ہمارے پاس اختیار نہیں ہے۔ اگر کوئی نیک بندہ بھی فوت ہو جائے تو ہم اس کے لیے اتنا دعا کر سکتے ہیں اللہ اسے جنت عطا فرما، ہم اس کے لیے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جنتی ہو گیا ہے۔ اس لیے میرے معزز محترم سامعین سے یہ گزارش ہے کہ ہمیں زبان کو حرکت دیتے ہوئے سوچنا چاہیے کہ ہم اپنی زبان سے کون سے کلمے ادا کر رہے ہیں، کیا ان کلمات کے ادا کرنے سے اللہ راضی ہوں گے یا ان کلمات کے ادا کرنے سے اللہ ناراض ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ دین اسلام کو سمجھ کر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔